بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ناظرین, امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. اگر کوئی ایسی جائز حاجت جس کی جلدی پوری ہونے کی خواہش رکھتا ہو, جس کے بارے میں وہ بہت زیادہ کوشش و جدوجہد کر رہا ہو, تو اسے چاہیے کہ وہ جمعہ کی رات کو نماز عشاء کے بعد 4 رکعت نفل نماز اس طرح سے پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 21 مرتبہ آیت کریمہ پڑھے. نماز سے فارغ ہونے کے بعد 111 مرتبہ آیت کریمہ نہایت توجہ و یکسوئی کے ساتھ پڑھے, پھر 21 مرتبہ درود پاک پڑھے اور اللہ تعالیٰ سے عاجزی و انکساری کے ساتھ دعا مانگے. بفضل تعالیٰ بہت جلد اس کی حاجت پوری ہو جائے گی انشاءاللہ.